تو السلام علیکم وی سی آرمی، کیا حال چال ہے؟ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے؟ تو گیس جلدی سے نا پہلے ہال کی طرف چلتے ہیں، باقی ساری باتیں وہیں پر ہوگی، باقی سب کچھ آپ کو وہیں دیکھنے کو ملے گا۔ پہلے چلتے ہیں، یہاں سے اوپر چلیں گے۔ یہ گیس آپ دیکھ سکتے ہیں لوگ اندر چلے گئے ہیں، تو ہم اپنا راستہ بناتے ہیں۔ ہم آ چکے ہیں اندر، ہمیں اوپر سیٹ ملی ہے تو ہم اوپر آ چکے ہیں۔ یہ آپ لوگ چیک کریں، یہ بھی ایک پرفارمنس شروع ہونے والی ہے۔ بہت خوبصورت انداز میں یہ گیت پیش کیا، اور یہ اصل گیت بھی ایک چھوٹے سے بچے نے پیش کیا ہے، اور یاد پڑتا ہے کہ جب اس نے اسٹیج پر اس فن کا مظاہرہ کیا تو جذبات سے مغلوب ہو کر سرکیر چیف مارشل اٹھ کر آ گئے اور انہوں نے اسے گلے لگا کر داد دی۔ ان نغموں سے ان نونے حالوں کے جذبات اور تصورات کو ایک سیدھا رخ ملا ہے، اور امید کرتا ہوں کہ ان کی تربیت بہت خوبصورت انداز میں ہوگی، حقیقی معنوں میں یہ وطن کے محافظ بنے گے۔ حاضرین محفل، آج کی اس تقریب سعید میں سول سوسائٹی کے نمائندگان موجود ہیں، مذہبی طبقوں کے، تعلیم کے شعبہ سے، تو ہمارے ضلعی انتظامیہ کے افسران بھی، اور آپ کے ہر دل عزیز سیاسی رہنما بھی اور سماجی خدمت گزار بھی۔ تقریب کا سلسلہ اب سٹیج کی طرف بڑھتا ہے۔ معزز مہمانان گرامی قدر نے بچوں کی پرفارمنس کو کس نگاہ سے دیکھا اور آج کے دن کے حوالے سے ان کے جذبات کیا ہیں، ہم بھی اس سے آگاہی چاہیں گے۔ تو بلا تاخیر میں گزارش کرتا ہوں اس تقریب سے میں دعوت دینا چاہتا ہوں اس تقریب سعید کے معزز خاص مہمان کو۔ میں نے عرض کیا کہ کچھ حضرات انتظامی عہدوں پر فائز ہیں، کچھ حضرات سیاست کی دنیا سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا کام قانون سازی ہے اور وقت مقدس کی نظریاتی حدود کی تحفظ ہے، اور کچھ کا تعلق مسلح افواج سے ہے کہ ان کا کام سرحدیں سنبھالنے سے ہے۔ مگر ایک شخصیت وہ ہے کہ جس نے جوانی
और उसके बाद अधेड़ उम्री का एक हिस्सा वतन मुकद्दस के दिफा के लिए सीने पर वर्दी, कंधे पर कर्नल के बैज सजाकर वतन मुकद्दस की सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ किया और उसके बाद एक मखसूस वक्फे के बाद सियासत के मैदान में तशरीफ लाए और अवामुन्नास की सियासी और समाजी खिदमत का फरीज़ा अंजाम दिया। इस वक्त वो रुकन है सूबाई मजलिस कानून साज सूबा पंजाब के, तो भरपूर तालियों से दिली वलवले के साथ उनका इस्तकबाल कीजिए। तशरीफ लाते हैं इज़्ज़तमान कर्नल सरदार मोहम्मद अयूब खान गादी, रुकन सूबाई मजलिस कानून साज। रुकन सूबाई मजलिस कानून साज इज़्ज़तमान कर्नल सरदार मोहम्मद अयूब खान गादी, 2002 तक आपने अस्करी खिदमत अंजाम दी, उसके बाद सियासत में तशरीफ लाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़्ज़तमान जनाब जुबैर नवाज चौधरी साहब, बाकी वज़ीर बैरिगमूर, जनाब नईम संधू साहब, डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर सिंह, जनाब इबादत निसार साहब, डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसर डॉक्टर सिंह, मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम को आज़ादी मुबारक हो। इसमें कोई शक नहीं है कि आज़ादी एक नेमत है और इस नेमत को हासिल करने के लिए हमारे आबा व अजदाद ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। ये मुल्क कुर्बानियों के नतीजे में बना है और दुनिया की ये दूसरी ममलिकत है जो कि इस्लाम के नाम पे बनी। रियासत मदीना के बाद ये दूसरी ममलिकत है जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नारे पे बनी। मेरे भाइयों, इस नेमत के लिए, इसको हासिल करने के लिए इन्होंने कुर्बानियाँ दी और बाद में इसकी सलामती के लिए इन्होंने कुर्बानियाँ दी। सबको सलाम। बहुत महान थे वो लोग जिनकी वजह से आज हम इस आज़ाद ममलिकत में जी रहे हैं। अगर किसी को कोई शक हो तो हिंदुस्तान में जाके वहाँ के मुसलमानों को देखें कि वो किस हालत में रह रहे हैं। अल्लाह का बहुत करम है। क़ायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में हमारे लोगों ने ये लख हिस्सा मुसलमानों के लिए किया और आज हमने यहाँ ये मुल्क है तो हम हैं, इस मुल्क से हम हैं। अगर ये मुल्क नहीं है तो हम नहीं। चुके रहना इतनी बड़ी नेमत है, इतनी नेमत दुनिया में और नहीं है। आप कुछ देर के लिए, कुछ दिनों के लिए बाहर के मुल्क में जाते हैं, किसी बाहर मुल्क में शहर में भी जाते हैं तो वहाँ कितने दिन भी रहते हैं, डर डर के रहते हैं। वजह क्या होती है कि वो आपका मुल्क नहीं होता, वो आपकी ज़मीन नहीं होती। उधर आप अपनी मर्जी से नहीं रह सकते, उनके कानून के मुताबिक रहना पड़ता है। ये मुल्क आपका है, आपकी ज़मीन है, आपकी मर्जी है, आप अपनी मर्जी से रह रहे हैं, आप अपनी मर्जी से जो चाहें वो कर सकते हैं। ये इससे बड़ी नेमत और नहीं है और इस नेमत को हमने हमेशा के लिए कायम और कायम रखना और इसको कायम रखने के लिए जो भी कुर्बानी देनी पड़ी उसके लिए करना।
अल्लाह के फजल से आपने पिछले 2 माह पहले देख लिया है कि हमारी मुसल्लह अफवाज ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत और फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर की क़यादत में मुसल्लह अफवाज ने दुश्मन को किस तरीके से उसका वजूद खाक में मिलाया है जो आप सबके सामने है। और ये इस वजह से हुआ है कि आप मुफिद थे, आप एक कौम थे। आप जब एक कौम बनोगे, आप मुफिद लोग बनोगे, तो फिर मुसल्लह अफवाज भी ताकतवर होंगे और कोई दुश्मन आपकी तरफ से नहीं सकेगा। और ये आज हमने अहद करना है कि जब भी इस मुल्क के ऊपर कोई मुल्क की तरफ से पहली आँख देखेगा तो उसकी आँख हम निकाल देंगे। मुद्रित होकर इंशाअल्लाह ताला ये मुल्क कायम रहेगा, आप सब कायम रहेंगे। आप सबको जश्न आज़ादी मुबारक हो। शुक्रिया। और वक्त मुक़द्दस के अजीम सिपाही जनाब कर्नल सरदार मोहम्मद अयूब आज़ादी वकला बरादरी की नुमाइंदगी करने के लिए इज़्ज़तमान रब नवाज दादुआना साहब तशरीफ लाइए और तकरीब सईद के हवाले से हमें अपने ख्यालात से मुस्तफीद फरमाइए। जनाब मार रब नवाज दादुआना। नवाज साहब, कैबिनेट मिनिस्टर, डिप्टी कमिश्नर साहब, सरदार गांधी साहब, DPO साहब, दीगर अफसरान, हाज़रीन नाज़रीन, आज का दिन बड़ी अहम दिन है। जैसा कि सरदार साहब पहले फरमा चुके हैं कि कोई कुर्बानी, कोई आज़ादी बगैर कुर्बानी के नहीं है। आप हिस्ट्री देख लें उन कौमों की कि जिन्होंने सैकड़ों साल अपनी आज़ादी के लिए कुर्बानियाँ दी हैं और सैकड़ों हज़ारों लाखों उसमें शहीद हुए हैं। इसी तरह हमारे जो बुजुर्ग हैं, हमारे ख़ानदान जो है, जो इस मुल्क के बसने वाले हैं, उन्होंने जितनी कुर्बानियाँ दी हैं, अगर कोई आज भी किसी गांव में कोई बूढ़ा बुजुर्ग मिल जाए तो उनसे पूछे कि आज़ादी की कीमत क्या है, जिनके सामने उनकी माओं, बहनों, बेटियों, भाइयों को शहीद किया गया, उनसे आज़ादी की कीमत पूछनी चाहिए। मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। मैं जो आज स्कूल के बच्चों ने ये कैमरो पेश किए हैं, मैं उनको भी सराहूँगा कि उन्होंने बहुत अच्छा प्रोग्राम किया है। इस मुल्क की आज़ादी के लिए एक वकील जनाब कैद हमारे कैद आज़म साहब, जिन्होंने इस आज़ादी के लिए मूवमेंट शुरू की, और उसके साथ अल्लामा इकबाल, कैद मिल्लत, सर सैयद अहमद खान और सैकड़ों उसके साथी इस तहरीक में शामिल हुए और इसी तरह आज़ादी मिली। दोस्तों, ये जो बुजुर्ग जाते हैं, हमारे टोबा से बहुत सारे लोग सरहद शरीफ जाते हैं तो वहाँ पे देखते हैं कि आज़ादी की कीमत क्या है। मैं भी एक दफ़ा गया हूँ, मैंने भी देखा है कि रेड फोर्ट के सामने जो हमारी बादशाही मस्जिद है, उसके फुटपाथ पे सैकड़ों की तादाद में दुनिया पड़ी। जैसे हम सेहत के बारे में कहते हैं, इसी तरह कि आज़ादी जो है ये एक बहुत बड़ी नेमत है। इस आज़ादी को कायम रखने के लिए है सबसे पहले हमें अपने बच्चों को, हमें आने वाली नस्ल, हमारे मुआशरे में अखलाकियात खत्म हो चुकी हैं। आप चाहे ऑफिस में जाएं, आप सड़कों पे जाएं, आप हॉस्पिटल में जाएं, आप जिस शोबा है जिंदगी में जाए, वहाँ पे अखलाकियात नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। वो मुल्क और मुआशरा कायम नहीं रह सकता जिसमें अखलाकियात नहीं है। तो मेरा ये आज का पैगाम हम, मेरे लिए भी और आप और इस कौम के लिए भी, कि हमें इखलाकियात का दर्स देना चाहिए। इखलाकियात से ही कौमें बनती हैं, चलती हैं। बहुत शुक्रिया जज़ाक।
बहुत शुक्रिया इज़्ज़तनाब जनाब मारफ नवाज दुमाना साहिब। हज़रात मोहतरम, मुसल्लह अफवाज सरहदों की पासबान हैं, तो पुलिस अफसरान अवाम नास के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के ज़ामिन डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर की नशिस्त अपने लिए एक फरीज़ा रखती है। वो कौन सा कि 24 लाख ज़िला के अवाम नास के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ का फरीज़ा अंजाम दिया जाए। और कुदरत की अता से ही ऐसे फ़राइज़ इंसानों के हिस्से में आते हैं। हम में से हर शख्स अपने अपने हिस्से का फ़र्ज़ अदा करे तो फिर ही ये वतन गुलजार हो सकता है। अहमद फराज ने बजा कहा कि आज से मेरा हुनर फिर से असासा है तेरा, अपने अफकार की नस नस में उतारूं कर तुझे। वो भी शायर था कि जिसने तुझे तख्लीक किया, मैं भी शायर हूँ तो खून दे के सवारूंगा तुझे। आज की इस तकरीब सईद के मुअज़्ज़ज़ खास मेहमान डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जिला टोबा टैक्सी जनाब इबादत निसार। जनाब जुनैद अनवर साहब, फेडरल मिनिस्टर फॉर मैरीटाइम अफेयर्स, MPA कर्नल अयूब साहब, हमारे ज़िला के डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम सद्दू साहब और नेवी को रिप्रेजेंट करने वाले हमारे कमांडर उसामा साहब एंड अदर डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट, ख़वातीन और हज़रात और प्यारे बच्चों, सबसे पहले आपको मेरी तरफ से इस पे तारीख पे बहुत कुछ लिखा गया। यहाँ पे मेरे से आने वाले मुकर्रमीन ने आज़ादी के ऊपर, इस मुल्क के लिए दी गई कुर्बानियों के ऊपर रोशनी डाली और मेरे से आने वाले, बाद में आने वाले लोग भी इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन मैं चंद एक उन एहसासात, चंद एक उन फीलिंग्स की बात करूँगा जो मैं ज़ाती तौर पर महसूस करता हूँ। जब भी मुझे किसी ऐसी तकरीब, ऐसे किसी ओकेजन पे जाने का मौका मिलता है तो चंद एक एहसासात जो मुझे हमेशा एहसास दिलाते हैं कि अगर ये मुल्क ना होता तो शायद आज मैं यहाँ पे खड़ा ना होता। और इसी तरह शायद आप में से बहुत सारे लोग या सारे ही लोग कम अज़ कम यहाँ पे इस तरह बड़ा जुबान ना होते। ये इज़्ज़त, ये तकरीम, ये सारी चीज़ें इस मुल्क की बदौलत है। जो हमारे आबाओ अजदाद ने किया, उनका जो उन्होंने पौधा लगाया उसका फल लाजवाब और मैं सारे खा रहे हैं। दूसरा, मुझे ये हमेशा एहसास होता है कि जो कौमें अपनी जगह आज़ादी लड़ रही हैं अपनी आज़ादी के हसूल के लिए, चाहे वो कश्मीर हो, चाहे फ़लस्तीन हो, तो जिस तरह के मज़ालम उनके ऊपर हो रहे हैं कि 50,000 55,000 बंदे मार दिए गए, जो इमदाद लेने वाले आते हैं उनकी जानें महफूज नहीं है, उनके बच्चे महफूज नहीं हैं। तो मुझे ये हमेशा एहसास होता है कि ये मुल्क जब हासिल किया गया तो हमारे आबाओ अजदाद ने और हमारे बुज़ुर्गों ने भी इसी तरह की कुर्बानियाँ दी जो शायद आज हमने देखी नहीं, तो हमें उनका उस तरह एहसास नहीं है। लेकिन दुनिया में जो लोग इस तकलीफ़ और कुर्ब से गुज़र रहे हैं, तो मुझे हमेशा ये एहसास होता है कि अल्लाह का हम पे लाख लाख शुक्र है कि हम एक आज़ाद मुल्क के अंदर हैं। इसके बाद हमेशा मैं ये महसूस करता हूँ कि जिस मुल्क ने हमें इतना कुछ दिया, क्या उसकी जो ज़िम्मेदारियाँ हम पे डाली गई, क्या वो मैं बहसीयत पाकिस्तानी और बहसीयत एक पुलिस अफसर वो क्या मैं अदा कर रहा हूँ? क्या उसके अंदर जो कमी और कोताही है मेरी किसी ज़ातियात की वजह से तो नहीं? क्या जो ज़िम्मेदारियाँ मुझे दी गई हैं क्या मैं उनको बखूबी अदा कर रहा हूँ?
کیا جس مقصد کے لیے یہ ملک حاصل کیا گیا تھا اور اس کے اندر جو مجھے رول دیا گیا ہے میری ذات کو، اس سے کسی کو کوئی نقصان تو نہیں ہو رہا ہے؟ شاید ان باتوں کا جواب دینے کے لیے بندے کی ساری زندگی گزر جائے، لیکن یہ وہ موقع ہیں جو ہمیں ہمیشہ احساس دلاتے ہیں کہ اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے جو قربانیاں دی گئیں ان کا سلسلہ آج بھی جاری ہے، چاہے وہ ہمارے ملک کے اندرونی چیلنجز ہیں، چاہے بیرونی چیلنجز ہیں جن کو ہماری مسلح افواج، تو ہم نے جو آزادی کے حصول سے ایک سفر شروع کیا اس کے تحفظ کا سفر آج بھی جاری ہے۔ اس میں میری، ہم سب کی، ہم اپنے آنے والی نسلوں کے لیے ایک ایسا ملک چھوڑ کے جائیں کہ جس میں رہنے والے ہر انسان کے لیے قانون برابر ہو، جس میں اس کی جان و مال اور عزت محفوظ رہے، جہاں پہ کسی بھی مذہب کی بنیاد کے اوپر، کسی زبان کی بنیاد کے اوپر کوئی قسم کی تفریق نہ ہو۔ یہ ساری چیزیں اچیو کرنے کے لیے شاید ہمیں ایک اور لمبے سفر کی ضرورت ہے۔ میں اس دعا کے ساتھ اس کو ختم کروں گا کہ اللہ پاک اس ملک کو تا قیامت آباد رکھے، جہاں پہ بسنے والے لوگوں کے، جو ہمارے بچے، بہنیں، مائیں ہیں یہاں پہ، ہمارے بزرگ ہیں یہاں پہ، ان کو یہاں پہ سکھ کا چین سانس آئے، یہ ملک ترقی کرے، ہر کسان کے گھر کے اندر رزق کی فراوانی ہو، جو تاجر ہے وہ خوش و خرم اور آباد رہے، اور اس ملک کا رہنے والا ہر واسی تاکہ قیامت ہنستا کھیلتا اور آباد رہے اور یہ ملک قائم و دائم رہے۔ پاکستان زندہ۔ یہ تھے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جناب عبادت نثار، بہت خوبصورت ملی جذبے سے معمور گفتگو فرمائی آپ نے۔ حاضرین محفل، مہمانان گرامی قدر کے خیالات سے آپ مستفید ہو رہے ہیں۔ جناب ڈپٹی کمشنر، خداوند خطاب دینے سے پہلے میں اس تقریب سعید کے اصل سرمایہ کا اور اصل دولت کا آپ کو تعارف کروانا چاہتا ہوں۔ وطن مقدس کے وہ شیر دل سپاہی جنہوں نے سرحدوں کا تحفظ کرتے ہوئے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اپنے لہو سے چراغ جلا کر آپ کی اور میری راتوں کو روشن کیا، یعنی ہمارے شہداء، اور اس تقریب میں تشریف لائے ہوئے خاص مہمانوں کی حیثیت سے ان کے ورثاء اس تقریب کا اصل سرمایہ ہے، ہمارے وطن کی اصل دولت۔ آج کی اس تقریب سعید میں محمد عدنان شہید کے والد گرامی قدر تشریف لائے۔ عزیزم عرفان شہید رحمت اللہ علیہ کی اہلیہ شریک حیات بھی ہمارے خاص مہمان کی حیثیت سے تشریف رکھتے ہیں۔ محمد مبین شہید کے فرزند تشریف لائے، محمد ذیشان شہید کے برادر مکرم جلوہ فروز، اور عزیزم راشد علی شہید کے بھائی اور والد گرامی قدر بھی یہاں تشریف فرمائے، اور اسرار حسین شہید کے والد گرامی قدر، اور آخر میں پورے فخر کے ساتھ اعلان کر رہا ہوں کہ کاشف حیات شہید کی والدہ مقدسہ بھی اس تقریب سعید میں تشریف فرما۔ اپنے شہداء کے ورثاء کو اس تقریب کے خاص مہمان کے طور پہ تعارف کرواتے ہوئے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کی تشریف آوری کا شکریہ ادا کرنے کے لیے ایک بار بھرپور تالیاں ہدیہ تبریک کے احساس کے ساتھ اب تشریف لاتے ہیں اپنے خیالات عالیہ سے مستفیض فرمانے کے۔ اس تقریب سعید کے حقیقی میزبان بھی اور سرپرست بھی کہ جن کی خصوصی توجہ سے عوام الناس کے لیے ایسی ملی بلبلے سے معمور تقریبات کا انعقاد ممکن ہوتا ہے، ڈپٹی کمشنر ضلع ٹوبہ ٹیکسی جناب محمد نعیم سندھو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم،
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत मोहतरम जनाब जुनैद अनवार चौधरी साहब, वफाकी वज़ीर बराए बहरी अमूर, काबिल सदर एहतराम जनरल अयूब गादी साहब, मेंबर सूबाई असम्बली पंजाब, मेरे बड़े भाई जनाब डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बहादुर इस्लाम साहब, हमारे पाक मीडिया के फर्स्ट शनास ऑफिसर जनाब कमांडर उसामा अदीक साहब, तोबा बार के सदर जनाब रब नवाज दादवाना साहब, स्टेज पे बैठे जुमला ऑफिसर्स, सिविल सोसाइटी के दोस्त, ज़िले अमन कमेटी के मेंबर्स, मीडिया के दोस्त, शहदा जो हमारे मातिम का जुमर है उनके वरसा, खूबसूरत और प्यारे बच्चे, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मेरी तरफ से आप सबको मुल्क पाकिस्तान का, हमारे वतन पाकिस्तान का 78वां जश्न आज़ादी मुबारक। और ये जश्न आज़ादी इस दफ़ा सिर्फ जश्न आज़ादी नहीं है, बल्कि इस आज़ादी के मौका पर हम एक और फतह का जश्न मना रहे हैं, जो मार्का हक ऑपरेशन बुनियाद महसूस की सूरत में अल्लाह ताला की ज़ात ने मुल्क पाकिस्तान को अता फरमाया। ख़वातीन व हज़रात, यहाँ पे मुझसे पहले काफ़ी कुछ कहा गया आज़ादी के मौका के ऊपर। मैं सिर्फ एक आज़ादी के मौके पे, क्योंकि मेरी बहनें भी इधर विराजमान हैं, तो एक दर्द जो किसी शायरा ने महसूस किया उसको ज़रूर बताना चाहूँगा, जो ये जाहिर करता है कि हमने आज़ादी की क्या कीमत चुकाई। एक शायरा ने कहा, और वो पंजाबी ज़ुबान में है, कि अज आखा वारिस शाह को किते कबरा विचों बोल, कि अज किताबे इश्कदार कोई अगला वर्का खोल, एक रोई सी धी पंजाब दी तो लिख लिख मारे बैन, अज लखा धियां रोंदियां तेन वारिस शाह नूं कहन, उठ दर्द मंदा दे दर्द आ अज वेख अपना पंजाब, अज बेले लाशा बिछियां ते अज लहू दी भरी चनाब। ख़वातीन व हज़रात, ये वो कीमत है जो लाखों जानों को गवाकर, अपनी माँओं बहनों की इस्पतों को गवाकर हमारे बुजुर्गों ने मुसलसल जद्दोजहद के बाद 14 अगस्त 1947 को अपने लिए, हमारे लिए, आप सबके लिए इस वतन अजीज़ को एक आज़ाद मुख्तार रियासत बनाया। आज़ादी तो हासिल हो गई, लेकिन उस आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए हमें बार बार हमारा जो असली दुश्मन है वो आजमाता रहा। 1948 की जंग हो, 1965 की जंग हो, 71 की जंग हो, मार्का कारगिल हो, या मार्का हक जो कि मई 2025 में रूनुमा हुआ, हमारा दुश्मन हमें बार बार ललकारता रहा, क्योंकि दुश्मन मुल्क भारत, उसकी अखंड भारत की सोच आज भी कायम दायम है। और इसी चीज़ को भांपते हुए उसने मई 2025 में हमारे मजहबी इबादत गाहों को, हमारे मसाजिद और मदारस को निशाना बनाया, जिसमें हमारी कीमती जानें ज़ाया हुई, जिसमें ख़वातीन और बच्चे शामिल थे। ख़वातीन और हज़रात,
اس وقت ہماری پاک فضائیہ اس نے جواب مردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایئر ٹو ایئر کامبیٹ میں دشمن کے 5 طیارے مار گرائے، جن میں دشمن کی طرف سے مسٹ آؤٹڈ بہت زیادہ جس کے اوپر دشمن کو ناز تھا، رافیل طیارہ، اس کو بھی مار گرایا۔ ایسا کہیں کہ دشمن کا ضرور خاک میں لا دیا۔ لیکن خواتین و حضرات، ہر پاکستانی کی فیلنگ تھی، اور ہر پاکستانی کی طرح میری بھی ایک فیلنگ تھی کہ دشمن کی جرت کیسے ہوئی کہ ہماری بین الاقوامی سرحدوں کو عبور کر کے ہمارے سیٹلڈ ایریا کو، سیٹلڈ باؤنڈری کو عبور کر کے ہمارے مساجد کو نشانہ بنایا گیا، میزائل مارے گئے۔ اور ہر پاکستانی کی طرح میں بھی اس طرف میں مبتلا تھا کہ کیوں پاکستان ریٹیلیٹ نہیں کرتا، کیوں ہمارے DGI-SPR کی یہ اسٹیٹمنٹ آتی ہے کہ مناسب وقت، مناسب انداز میں اس کا جواب دیا جائے گا۔ آلدو کہ ہماری تمام افواج، بری افواج، ہماری پاک بحریہ، ہماری پاک فضائیہ الرٹ تھے، ہم دشمن کا نقصان بھی کر چکے تھے اور اس کو پریس کانفرنس کر کے بتا بھی دیا گیا تھا، لیکن پھر بھی ہماری تشنگی کم نہیں ہوئی۔ پھر 9 اور 10 مئی کی درمیانی رات جب دشمن نے ہمارے فوجی ٹھکانوں کو، ہمارے ایئر بیسز کو نشانہ بنایا، جس میں 3 برہموس میزائل ہمارے ڈسٹرکٹ ٹوبا میں موجود رفیقی ایئر بیس کو دیا ہے، اس وقت ہمارے DGI-SPR کی طرف سے 1 منٹ کی پریس کانفرنس ہوئی، جس میں یہ نہیں بتایا گیا کہ ہم مناسب وقت مناسب انداز میں جواب دیں گے، بلکہ مختصر سی پریس کانفرنس کی گئی اور کہا گیا کہ ناؤ ویٹ اینڈ واچ، وی آر کمنگ۔ دشمن کو بتایا تھا کہ تم نے حملہ کر لیا اور تم کچھ گنوا نہیں سکے، بتا نہیں سکے، اور دنیا تمہارے ساتھ نہیں ہے۔ لیکن خواتین و حضرات، ہمارے کمانڈر نے کہا تھا کہ جب ہم حملہ کریں گے اس انداز میں کریں گے کہ نہ صرف تم دیکھو گے بلکہ پوری دنیا دیکھے گی، اور وہی ہوا۔ جب 10 مئی کے روز ہمارے بہادر جوان فجر کی نماز کے بعد، فجر کی اذان کے بعد انہوں نے نماز ادا کی، اپنے اللہ کے حضور سر مسجود ہوئے، اللہ کی نصرت طلب کی، اور اللہ کی مدد سے 2 گھنٹے کے اندر دشمن کے 26 ٹھکانوں کو، جس میں ایئر بیسز شامل تھی، جس میں میزائل ڈپوز شامل تھے، ان کو نشانہ بنایا، چن کر نشانہ بنایا، اور ایسا وار کیا کہ 2 گھنٹے کے اندر دشمن گھٹنے ٹیکنے میں مجبور ہو گیا اور اپنے سیاسی آقا کے پاس پہنچ گیا کہ مجھے بچا۔ اس دن ہر پاکستانی کا سر فخر سے بلند ہوا، ملک پاکستان کا نام اقوام عالم میں بلند ہوا، ہمارے پاسپورٹ کی اہمیت اور حیثیت بڑھ گئی۔ ہماری قومی ٹیم جب اس کے بعد امریکہ کھیلنے گئی تو اس کے لیے اسپیشل کاؤنٹر بنایا گیا امیگریشن کا۔ تو خواتین و حضرات، اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے گورنمنٹ آف پنجاب نے، اسپیشل چیف منسٹر پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ نے ہدایت کی کہ یہ جشن آزادی ہم صرف جشن آزادی نہیں بلکہ اس کو تحفظ آزادی کے نام سے بھی منائیں گے، اور جو اس سال کا تھیم رکھا گیا آزادی کا، وہ حصول آزادی سے تحفظ آزادی تک رکھا گیا۔ اور ہم سلام پیش کرتے ہیں اپنے بہادر سپوتوں کو، جن کی وجہ سے آج ہم سکھ اور چین کی نیند سوتے ہیں، جن کی وجہ سے، جن کے مارکہ حق میں فتح کی وجہ سے ہم آج اپنے آپ کو محفوظ بھی محسوس کرتے ہیں، اور ہم سلام پیش کرتے ہیں اپنے شہداء کو کہ جن کے نازوال قربانیوں کے باعث ہم نے اس وطن عزیز کو حاصل کیا، بلکہ اس وطن عزیز کو ایک محفوظ پناہ گاہ کے طور پر پایا۔ آج ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنے اپنے فیلڈ میں، اپنے اپنے دائرہ کار میں اپنی ذمہ داریاں نبھائیں اور اس ملک پاکستان کو آگے لے کے جائیں۔
میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ خدا کرے کہ میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو، یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے برسا، یہاں فضا کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پنجاب۔ یہ تھے ڈپٹی کمشنر ٹوبا ٹیکسنگ محمد نعیم سبدو، جنہوں نے بنیان مرصوص میں وطن مقدس کے شیر دل سپاہیوں کی جرت اور ہمت کی حقیقی ترجمانی کی۔ اور حقیقت یہی ہے کہ بین الاقوامی دنیا میں الحمدللہ ہماری توقیر بڑھی، دشمن کی تحقیر بڑھی۔ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے میاں، اب یہ نہیں ہوگا کہ دوردرشن ایک خبر نشر کرے اور اسے مان لیا جائے۔ اپوزیشن لیڈر نے لوک سبھا میں کھڑے ہو کر کہا کہ اگر پاکستان نے 3 رفائل جہاز نہیں گرائے تو پردھان منتری جی سے گزارش ہے 35 کے 35 جہازوں کی پریڈ کروائی جائے، عوام کے سامنے دکھائے جائیں۔ اور بھارت سرکار کے پردھان منتری یوں خاموش تھے کہ جیسے ہندو مذہب کے مطابق انہوں نے 7 دن کا روزہ رکھا ہوا ہے۔ انتظار کی گھڑیاں اختتام پذیر ہوئیں۔ آخر میں جس شخصیت کو دعوت دے رہا ہوں خطاب کے لیے، کسی تعارف کی محتاج نہیں، آپ کے سیاسی اور سماجی رہنما، اور میرا دل فرد مسرت سے باغ ہے کہ انہیں ایسا باکمال فریضہ عطا کیا جس پر اہل ٹوبا ٹیکسنگ کو ناز کرنا چاہیے، یعنی کہ وطن مقدس کی بحری فوج، سمندری حدود کی نگہبان فوج کی مرکزی ذمہ داریاں۔ تشریف لاتے ہیں معزز مہمان خصوصی وفاقی وزیر برائے بحری امور اسلامی جمہوریہ پاکستان، بھرپور تالیوں سے استقبال کیجئے جناب جنید انور۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم۔ قابل احترام کرنل ایوب غازی صاحب MPA، جناب ڈپٹی کمشنر ٹوبا ٹیکسنگ، جناب DPO صاحب ٹوبا ٹیکسنگ، دیگر افسران بالا، جناب پریزیڈنٹ بار، جنرل سیکرٹری بار، میرے میڈیا کے ساتھی اور میری بہنوں، بھائیوں، میرے بچوں، السلام علیکم۔ پاکستان کی تاریخ پہ اگر آپ غور کریں، سوچیں یا پیچھے جائیں تو اس کا سفر علامہ اقبال کے ایک خواب سے شروع ہوتا ہے جس کو پایہ تکمیل تک جناب قائد اعظم نے پہنچایا۔ آج میں پاکستان کی تاریخ کو، جو پاکستان نے سفر طے کیا، اسے میں کتاب کی شکل سمجھتا ہوں کہ جو 14 اگست 1947 سے لکھنی شروع کی گئی، اور اس کتاب کا نام میں دوں گا کہ سن 1947 سے 2025 اور اس سے آگے۔ آج جب ہم بات کر رہے ہیں تو اس کتاب کے 78ویں صفحے میں ہم کھڑے ہیں، اور اس کتاب کے پہلے صفحے سے آپ 78ویں صفحے تک آئیں تو اس کتاب میں اچھے اوراق بھی ہیں، اچھے صفحات بھی ہیں، اور خون سے آلودہ صفحات بھی ہیں، پستی کی طرف بھی ہے اور ترقی کی طرف بھی ہے۔ اس ملک نے بہت نشیب و فراز دیکھے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب قیادت اپنے ملک کے ساتھ مخلص ہو اور اس کی افواج مضبوط ہو، عوام کا ساتھ ہو، تو اس قوم کو کبھی کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ اور الحمدللہ آج میں فخر کے ساتھ کہوں گا کہ پاکستان نے
یہ جو صفحہ 1 سے لے کے 78 تک جو اس کے صفحات لکھے گئے، اس میں سب سے مضبوط صفحہ آج کا صفحہ 78 ہے، 78 پیج ہے، جس میں ایک دشمن نے پاکستان کی طرف میری آنکھ سے دیکھا تو قیادت شہباز شریف جیسے ایک مضبوط آدمی کے پاس تھی جو پاکستان کے ساتھ مخلص تھا، اور اس کے ساتھ تینوں افواج سیسا پلائی کی دیوار بن کے کھڑی تھی، اور جب دشمن نے للکارا جسے نوٹ تھا کہ ہم بہت طاقتور ہیں، تو پھر جب قیادت نے فیصلہ کیا تو 4 گھنٹوں کے اندر اس جنگ کو فتح کے اندر تبدیل کر دیا۔ یہ کسی دنیا کی تاریخ میں سمجھتا ہوں ایسی دلیری نہیں ہے۔ لیکن جس طرح ڈی پی او صاحب نے بھی بات کی، صدر بار نے بھی بات کی، ڈی سی صاحب نے بھی بات کی، آج اس 78 صفحے کے بعد جو آگے کے خالی صفحات ہیں ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آج جیسا ہم سب کہتے ہیں کہ پاکستان کو وہ بزرگ جنہوں نے بنتے دیکھا انہیں اس کی قدر معلوم ہے، لیکن وہ کتنے لوگ رہ گئے۔ لیکن اگر آپ تاریخ کو دیکھیں، آپ ارد گرد کے ممالک کو دیکھیں، آج فلسطین میں کیا ہو رہا ہے، آج کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، آج ایران میں کیا ہونے لگا تھا۔ ہمیں آنے والی نسلوں کو، نوجوانوں کو، اور ہم جو ہیں جنہوں نے اس آزادی کے سفر کو نہیں دیکھا تھا، ہمیں ان اقوام سے دیکھ کے سوچنا چاہیے کہ ہمیں ایک مضبوط اور مستحکم قوم بننے کی ضرورت ہے۔ اور میں یہ یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ جو آج ہم نے یہ جنگ لڑی، یہ انشاءاللہ تعالی اس قوم کو اس نے ایک قوم بنا دیا ہے، اور اس کتاب پاکستان کی کتاب کے آج 78ویں صفحے کے بعد جو اگلے صفحات ہوں گے انشاءاللہ تعالی وہ ایک تاریخی صفحات ہوں گے، اور یہ پاکستان انشاءاللہ تعالی وہ دنیا کی نقشے پہ ایک مضبوط قوم بن کے ابھرے گا، اور اس واقعے نے، اس مارکے نے ہمیں ایک قوم بھی بنا دیا جس کی ایک ہمارے اندر کمی تھی۔ میں آج یہاں پہ جو شہداء کے عزیز و اقارب آئے ہیں، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو حضرات شہید ہو گئے، آج اگر ہم یہاں پہ کھڑے ہیں، آج اگر یہ ملک ہے، یہ ان کی قربانیوں کے ساتھ ہے۔ میں ان کو بھی جو شہید ہو گئے انہیں بھی سلام کرتا ہوں، ان کے عزیز و اقارب، ان کے والدین، ان کی بیوائیں جو یہاں ہیں، میں ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں۔ میں آخر میں اپنے ان بچوں کو بھی بہت، اور ان کے اساتذہ کو بھی بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، جنہوں نے آج اس 14 اگست کی تقریب کو میں سمجھتا ہوں کہ 4 چاند لگائے۔ میں اپنے ان بچوں کو سلام پیش کرتا ہوں، اور میں آپ کے لیے 1 لاکھ روپے کا اپنی جیب سے اعلان کرتا ہوں، اور ڈپٹی کمشنر صاحب میں پیسے دوں گا وہ آپ کو دیں گے، اور آج 14 اگست آپ نے ان پیسوں کے ساتھ آئس کریم کھا کے انشاءاللہ دوبارہ کریں۔ میں آخر میں پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور بچوں آپ کو خاص طور پہ سلام پیش کرتا ہوں کہ جس تیاری کے ساتھ آپ نے آج ہم بڑوں کی 14 اگست کو 4 چاند لگائے، میں آپ کو اس کے لیے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور آپ کے اساتذہ کو بھی خاص طور پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس تیاری میں آپ کو قیاد کروایا۔ آخر میں اس تقریب کا اختتام میں سمجھتا ہوں
तकरीब का इख्तिताम तो शायद अभी नहीं हुआ होगा, लेकिन इन तकारीर का इख्तिताम मेरे साथ नारा लगा के कीजिए, ताकि ये पता चले कि हम एक जिंदा कौम हैं और हम एक मजबूत कौम हैं। पाकिस्तान, पाकिस्तान, पाकिस्तान। बहुत खूबसूरत जज्बात का इजहार किया वफाकी मुफीद बराए बहरी उमूर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इज़्ज़तमाब मेहमान ख़ुसूसी जनाब जुनैद अनवार चौधरी ने। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, आखिरी मरहला बड़ा ख़ास है। मैं गुजारिश करता हूँ अपने जिगर के 18-19 टुकड़ों कि मैं तुम्हारी मोहब्बतों पे कुर्बान होकर तुम्हारे कदमों में बिखर जाऊँ, तुम्हारे जज्बात सलामत रहें। जरा स्टेज की दाएं जानिब तशरीफ ले आओ कि आखिरी मरहला बड़ा ख़ास है और इस तकरीब का हासिल और निचोड़ है। और वो मरहला क्या है? शुहदा के वरसा की अजमतों को सलाम पेश करने के वास्ते मोहब्बत की अलामत के तौर पर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस की जानिब से खुसूसी शील्ड्स पेश की जाएंगी। मैं गुजारिश करता हूँ इज़्ज़तमाब जनाब जुनैद अनवार चौधरी साहिब से कि मुअज़्ज़ज़ मेहमान सामने तशरीफ लाएं और शुहदा के वरसा को खुसूसी शील्ड्स अता फरमाएं। इज़्ज़तमाब जनाब जुनैद अनवार चौधरी और जनाब मोहम्मद नईम संधू डिप्टी कमिश्नर और जनाब शुहदा के वरसा को शील्ड्स पेश करके इनकी मोहब्बतों को, इनकी कुर्बानियों को हदिया तबरीक पेश करें। सदर बार एसोसिएशन जनाब मां रब नवाज दादूआना साहब से भी गुजारिश है कि वो भी साथ तशरीफ लाएं। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन महफिल, वो अजीम हस्तियां जिनके लिए सरहद पर खड़े होकर सीना तान कर कुर्बान की, उनके वरसा हमारे सरों के ताज हैं, इस वक्त मुकद्दस की मिट्टी का सरमाया है। मैं गुजारिश करता हूं मोहम्मद अदनान शहीद के वालिद गिरामी कद्र को कि आपकी तालियों की गूंज में तशरीफ लाएं और मुअज़्ज़ज़ मेहमान ख़ुसूसी दस्ते मुबारक से उन्हें शील्ड पेश करें। बेटे बाप के बुढ़ापे का सहारा होते हैं। सलाम है इस अजीम बाप को कि जिसे खुदा ने बेटा अता किया। मोहम्मद अदनान शहीद की वालिदा मोहतरमा भी तशरीफ लाती हैं। मैं उन्हें भी समीम क़ल्ब से खुशामदीद कहता हूं और शहीद की मां बनने पर मुबारकबाद पेश करता हूं। मोहम्मद अदनान शहीद के वालिद गिरामी कद्र और वालिदा इसके बाद तशरीफ लाती हैं इरफान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की अहलिया, जिन्होंने अपने शरीके हयात की जिंदगी की कुर्बानी पेश की सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। दुआ करता हूं कि खुदा ताला रोज़े महशर आपको अपने वलीमे वाले दिन शहीद होने वाले सहाबी रसूल हजरत हंज़ला की अहलिया सहाबिया की चादर का साया नसीब। इरफान शहीद की अहलिया मोहतरमा, जिन्होंने अपने सुहाग की कुर्बानी दी इस कौम की बेटियों के सुहाग के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। इसके बाद वो अजीम फर्जंद तशरीफ लाएंगे जिन्हें एजाज हासिल है एक शहीद का बेटा होने का। शहीद है मोहम्मद मुबीन रहमतुल्लाह अलैह। उनके फर्जंदात की तालियों की गूंज में बाप के नाम का एजाज हासिल करने के लिए सर उठाकर फख्र से तशरीफ लाते हैं। मोहम्मद मुबीन शहीद के फर्जंद इसके बाद हमारे पास मुअज़्ज़ज़ मेहमान की हैसियत से तशरीफ फरमा राशिद अली शहीद के वालिद गिरामी कद्र और उनके भाई। मैं दोनों से गुजारिश करता हूं कि तशरीफ लाएं और अपने शहीद के नाम से मौसूम होने वाला एजाज पूरे फख्र के साथ हासिल करें। ये अजीम बाप मेरा और आपका सरमाया है कि जिसने अपने फर्जंद को वतन की सरहदों पर कुर्बान किया। एक ऐसे ही अजीम वालिद जिन्होंने खुदा के अता करदा फर्जंद को सरहदों पर निसार किया,
اسرار حسین شہید کے والد گرامی قدر، تھوڑا سا اگر راستہ چھوڑیں حاضرین محفل کو بھی دیکھنے میں تو آپ کی محبت ہے، نوازش۔ اسرار حسین شہید کے والد گرامی قدر پورے فخر کے ساتھ معزز مہمانوں سے مصافحہ کر رہے ہیں۔ ایک باپ کا دل جانتا ہے کہ یہ قربانی پیش کرتے ہوئے جذبات کے کس مرحلے سے گزرا۔ آخری مرحلہ بڑا خاص مبارک مرحلہ، یعنی ہمارے پاس ایک والدہ محترمہ ہے، ایک شہید۔ اس گیت کے مصرے کے ساتھ انہیں دعوت دیتا ہوں کہ جناب فاطمہ جگر رسول کے آگے شہید ہو کے کیا ماں کو سرخرو تم نے، ماں کو سرخرو کرنے والے شہید کاشف حیات شہید کی والدہ، میں حاضرین محفل سے گزارش کرتا ہوں کھڑے ہو کر اس عظیم ماں کا استقبال کریں تاکہ دشمن بھی جانے اور ساری قوم بھی کہ یہ شہید اور ان کے ورثاء ہمارا سرمایہ ہے، ہمارے سروں کے تاج ہیں۔ وہ عظیم ماں جس نے بیٹے کو پیدا کیا، انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا، گود میں پروان چڑھایا اور آخر میں وطن کی سرحدوں پر قربان کر دیا، اس عظیم والدہ کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اور اب بڑھتے ہیں آخری مرحلے کی طرف۔ معزز مہمانوں سے گزارش کرتا ہوں اپنی مخصوص نشستوں پر جلوہ افروز ہو جائیں۔ شہداء کے ورثاء کو خصوصی شیلڈز ہدیہ تبریک اور سلام عقیدت کے طور پر پیش کی گئی۔ ایک خاص مرحلہ ہے کیک کاٹنے کا وطن مقدس کے اس قیام کے روز، مگر اس سے پہلے خدا وحدہ لا شریک کے حضور دعائے خیر وطن مقدس کی سلامتی کے لیے، شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے میں گزارش کرتا ہوں کہ ڈاکٹر نشیر خان صاحب سے، جن کا تعلق ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ سے ہے، کہ آپ وطن مقدس کی سلامتی اور شہداء کے اصال ثواب کے لیے، درجات کی بلندی کے لیے دعا فرمائیں۔ دعا کے ساتھ تشریف لا چکے ہیں جناب ڈاکٹر نشیر خان۔ حاضرین محفل ایمانی جذبے کے ساتھ دعا میں شریک ہوں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعزتہ بعدد کل نام لک استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم یا اللہ عز و جل یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام۔ جس طرح تو نے ہمیں ملک پاکستان عطا کیا، بڑی قربانیوں کے بعد عطا کیا، یا اللہ تعالی سے ہمیشہ خیر دائم۔ پاکستان اقوام عالم میں راج کرے، پاکستان یہاں اور نام ہے، اقوام عالم کے فیصلہ ہوا کرے اور ہم دنیا کو بتا سکیں کہ مسلمان ہی دنیا میں سپیریئر قوم ہے۔ یا اللہ عز و جل جن جن لوگوں نے ملک پاکستان پہ اسلام کے نام پہ قربانی دی ہے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا فرما، ان کے لواحقین کو صبر جمیل اور خوشحالی کی زندگی عطا فرما جس طرح ان لوگوں نے قربانی دی۔ ہم سب کو ملک پہ قربان ہونے کی سعادت نصیب فرما۔ ہمارے افواج پاکستان ہر وقت پاکستان کی حفاظت کے لیے کمر بستہ ہے، اسے استقامت عطا فرما، کامیابیاں عطا فرما اور ان کو دشمن پہ کامیاب فرما۔ یا اللہ پاکستان کو قیامت تک خوشحالی نصیب فرما اور ہم کو اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ خلقہ محمد و آلہ وصحبہ اجمعین۔ آخری مرحلہ تھوڑا سا میڈیا پرسنز اگر عوام الناس کو بھی اس منظر میں شامل ہونے دیں تو آپ کی نوازش ہے۔ تھوڑا سا گیپ ہوگا تو لوگ دیکھیں گے، ورنہ وہ دل برداشتہ ہوں گے کہ ہمیں محفل سے نکال دیا گیا۔ کیک کاٹنے کا مرحلہ ہے۔ جناب جنید انوار چودھری وفاقی وزیر برائے بحری امور اور جناب عزت مآب کرنل سردار محمد ایوب خاقادی اور جناب محمد نعیم سندھو ڈپٹی کمشنر اور جناب عبادت نثار ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر
दस्ते मुबारक से केक काटेंगे। हाज़रीन महफिल तालियां बजाकर मौजूद मेहमानों का साथ देंगे। मौजूद मेहमान खुसूसी दस्ते मुबारक से वतन मुकद्दस के क़याम के इस बाबरकत दिन केक काट रहे हैं। भरपूर तालियां। जनाब जुनैद अनवार चौधरी साहिब ने मेहमानों के साथ मिलकर केक काटा और आपको अपनी खुशियों में शरीक किया। आप सभी की मोहब्बत सलामत रहे। इसके साथ ही तकरीब सईद इख्तिताम पजीर हुई इस दुआ के साथ कि खुदा ताला मुझे और आपको हकीकी पाकिस्तानी बनने की तौफीक अता फरमाए। आप सबकी मोहब्बतों और चाहतों का बहुत बहुत शुक्रिया। जमल साहब उन्होंने कार रास्ते फिर रग रखने वे ना पहला तकरीबन